بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی سیدنا و مولانا محمد و علی و اصحابہ و ازواجہ و ذریتہ اجمعین. اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعہ، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابہ، اللہم ارنا حقائق الاشیاء کما ہی، ربنا زدنا علما و عملا و اخلاصا یا رب العالمین، ربنا زدنا علما و اخلاصا و علما و اخلاصا وعملا يا رب العالمين، رب زدنا علما، اللهم انصر اولياك في غزه، اللهم فرج عنهم، انصرهم على عدوك وعدوهم، انك على كل شيء قدير. اچھا جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو یہاں یہ کر لیا تھا اس پیراگراف کو بھی، لیکن اس کو دوبارہ پڑھ لیتے ہیں تاکہ تسلسل قائم رہے. آزادی بحثیت ایک نظریے کہ 18ویں صدی کے یورپ کی ایجاد ہوئی، یعنی بطور ایک اخلاقی اور سیاسی تصور کے. اور اس تصور کی ایجاد کا سرا دو اشخاص کے سر ہے، ایک ڈیکارٹ اور دوسرا جرمن فلسفی کانٹ. ان کے خیال کے تحت انسان کا وجود اس بات سے ثابت ہوتا ہے کہ وہ سوچ سکتا ہے، یعنی انسان بحثیت انسان جو ہے اپنی سوچ سے منسلک ہے، اور جو اس کے احساسات ہیں اور جو اس کے حواس ہیں وہ اس کی حیوانی ساخت سے منسلک ہیں، لیکن جو چیز انسان کو انسان بناتی ہے وہ اس کی سوچ ہے. ڈیکارٹ کا مشہور جملہ میں سوچ سکتا ہوں لہذا میں موجود ہوں. کانٹ نے کہا کہ انسان کے ذہن کی ساخت اس کی نوعیت ساخت اس نوعیت کی ہے کہ حواس خمسہ سے حاصل کی ہوئی اطلاع صحیح تصورات کی شکل میں مرتب کر انسانی ذہن کی ساخت اس نوعیت کی ہے کہ حواس خمسہ سے حاصل کی ہوئی اطلاعات کو وہ صحیح تصورات کی شکل میں مرتب کر سکتی ہے. اور چونکہ تمام انسان کے ذہن کی ساخت یکساں ہیں لہذا ہر فرد یکساں بحثیت یعنی ان کے عقلی لحاظ سے، لہذا ہر فرد ایک ہی نوع کے تصورات حواس خمسہ سے حاصل شدہ معلومات کی بنیاد پر مرتب کرتا ہے. اس سے ثابت ہوتا ہے کہ انسانی ذہن کی صلاحیتوں کے استعمال کر کے خود حقائق کا ادراک کیا جا سکتا ہے، اور حقائق کے ادراک کے لیے وہ خدا کا محتاج نہیں. انسان ان معنوں میں قائم بذات ہے کہ حقیقت تک رسائی کے لیے اس کا اپنا ذہن اس کی رہنمائی کر سکتا ہے. رہے مذہبی تصورات، ان کی کوئی علمی حیثیت نہیں. علم صرف ان حقائق تک محدود ہے جن تک حواس خمسہ کو رسائی حاصل ہوتی. باقی تمام حقائق علم کے دائرہ کار سے خارج ہیں اور ان کا خیر اور شر اور انسانی معاملات کی تفہیم اور تشکیل سے کوئی تعلق نہیں. یعنی عمومی معنی میں یہ بات صحیح ہے، گو کہ کانٹ کے جو نظریات ہیں اس سے زیادہ پیچیدہ ہیں، لیکن یہ کہ وہ اس سیاق میں جو ہے یہ بات صحیح ہے. ان معنوں میں انسان فطرتاً آزاد ہے، اور جو لوگ اپنی فطری حق کو استعمال نہیں کرتے وہ انسان کے نزدیک نابالغ ہیں. ہر انسان کو آزاد ہونا چاہیے، اس کو آزاد ہونا چاہیے، مطلب یہ کہ وہ خود اپنی ذات کو اس کو خود تشکیل کرنا چاہیے اس کے اپنے خیالات کے مطابق. اس کو ہدایت کے حصول، حق اور خیر کے تعین کے بارے میں صرف اپنے آپ پر انحصار کرنا چاہیے. اسی کو مطلب یہ ہے کہ آٹونمی یا مستقل بذاتیت کا تصور کہتے ہیں. نظام زندگی کو اس طرح مرتب کرنا چاہیے کہ ہر فرد اپنی فطری آزادی کا ادراک کر سکے اور اپنے عقل کے فیصلوں کی اطاعت کر سکے. تو کانٹ کے مطابق انسان جو ہے عقل اور بدن، ذہن اور بدن کا مجموعہ ہے، اور حواس جو انسان کو اطلاعات فراہم کرتے ہیں. اور اس میں جب علتیں بھی شامل ہیں، عقل جو ہے عقل کے بھی دو پہلو ہیں. ایک تو عقل تصورات جو ہے تخلیق کرتی ہے، اور وہ تصورات جو ہے ان اطلاعات سے مل کے علم بنتے ہیں.
لیکن عقل جو ہے خیالات بھی تشکیل کرتی ہے، اس کو آئیڈیاز کہتے ہیں، جیسے خدا کا تصور، جیسے روح کا تصور، جیسے کائنات کا بحثیتی مجموعی تصور. یہ تصورات جو ہیں ان کی علمی حیثیت نہیں ہے، لیکن یہ کہ یہ علم کی ترتیب کو گائیڈ کرتے ہیں. ان خیالات کے پیچھے کوئی علم اس لیے نہیں ہے کہ ان کے بارے میں ہمیں کوئی اطلاع نہیں ہے، کیونکہ حواس کی پہنچ جو ہے صرف جو ہے مادی چیزوں تک ہے، جو چیزیں حواس سے مل سکتی ہیں. تو اس لیے خدا یہ صرف یعنی عقلی خیالات ہیں جن کے پیچھے کوئی اطلاع نہیں ہے، لیکن ہماری عقل کی فطرت کچھ اس طرح کی ہے کہ وہ چیزوں کو مکمل طور پر جاننے کی کوشش کرتی ہے، لیکن حواس جو ہے ہمیں مکمل اطلاع نہیں دے سکتے. تو اس لیے وہ یہ اصول اختراع کرتی ہے، خدا، کائنات اور تصور، تاکہ اس کا علم مکمل ہو سکے. لیکن ان خیالات کی کوئی علمی حیثیت اس لیے نہیں ہے کہ ان کے پیچھے کوئی اطلاع نہیں ہے. ہاں، ان خیالات کو ہم استعمال کر سکتے ہیں علم کی ترتیب کے لیے. اور انسان کی آزادی کا جو تعلق ہے اس کی عقل سے، انہی معنوں میں انسان خدا ہے کہ اس کے پاس عقل ہے، کیونکہ خدا اس کے نزدیک عقل محض ہی ہے، اور یہ خیال وہ ارسطو سے لیتا ہے. اور یہ خیال مطلب یہ ہے کہ ہمارے مسلمان فلسفیوں کے ہاں بھی آیا ہے، اور علم کلام اس سے متاثر ہوا ہے. اس لیے مطلب وہ تجسیم کے خلاف جو باتیں ہوتی ہیں وہ اس تصور سے بہت زیادہ متاثر ہیں. تو وہ صرف تجسیم کی یعنی تجسیم کیوں تجسیم کا انکار کرتے ہیں؟ اس لیے کہ جسم جو ہے وہ محدود چیز ہے، اور خدا غیر محدود ہے، تو وہ جسم نہیں ہو سکتا، وہ عقل کی کوئی حدود نہیں ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ عقل جو ہے غیر ذاتی چیز ہے بنیادی طور پہ. عقل جو ہے وہ آزادی، ان معنوں میں کہ عقل ہمیں جو ہے جکڑ بند، اچھا، آزادی کے دو پہلو ہیں، منفی پہلو. تو یہ جکڑ بندیوں سے نکلنا، چاہے وہ جکڑ بندیاں فطرت کی ہوں یا مذہب کی ہوں یا معاشرے کی ہوں. اور پھر جب نکل جائے آدمی، تو پھر خود اپنے آپ کو تشکیل کرنا اپنے خیالات کے مطابق، اپنی عقل کے مطابق. تو اس کو مثبت معنی میں آزادی کہتے ہیں، اسی کو خود تشکیلیت بھی کہتے ہیں، اس کو آٹونومی بھی کہتے ہیں، استقلالیت بھی آپ کہہ سکتے ہیں اس کو. تو یہ جو خود تشکیلیت ہے، یہ انسان کو خدا بناتی ہے، ان معنوں میں کہ وہ خود اپنی تشکیل خود کرتا ہے، یعنی قائم بذات، ان معنوں میں. تو منفی آزادی جو ہے مثبت آزادی کے حصول کے لیے ضروری ہے، لیکن اصل چیز جو مقصود ہے وہ مثبت آزادی ہے. اور معاشرے اور ریاست کا مقصد، لبرل معاشرے اور ریاست، جس کا کانٹ ایک لحاظ سے دائی تھا، مقصد یہ ہے کہ انسان کو زیادہ خدا بنا سکے، ان معنوں میں کہ اس کو ایک تو جکڑ بندیوں سے آزاد کر سکے فطرت کی سائنس کے ذریعے، اور دوسرا یہ ہے کہ اس کو معاشرے کی جکڑ بندیوں سے آزاد کر سکے لبرل تعلیمی نظام کے ذریعے. اور ریاست بھی اس میں مدد دے گی ظاہر ہے. اور خود تشکیلیت کے لیے اس میں مطلب یہ ہے کہ اس کو وسائل فراہم کر سکے، تعلیمی وسائل اور مادی وسائل، تاکہ وہ اپنے جو زندگی کو اپنے تصورات کے مطابق تشکیل کر سکے. تو یہی زندگی کا مقصد ہے، یہی ریاست کا مقصد ہے، یہی معاشرے کا مقصد ہے. اس قسم کے معاشرے کو لبرل معاشرہ اور ریاست کہتے ہیں. اور یہ کام، اچھا جی، کانٹ نے اپنے ہم عصر فلسفی ڈیوڈ ہیوم، جو برطانوی فلسفی تھا، اس سے متاثر تھا. یعنی ہم عصر
ان معنوں میں ایک ڈیوڈ ہیوم جو ہے اس کا تھوڑا سا پہلے ہے اس کا عرصہ جو ہے ڈیوڈ ہیوم کا کانٹ سے، یعنی عمر میں بڑا ہے کانٹ سے ڈیوڈ ہیوم. اور ڈیوڈ ہیوم جو ہے یہ اسکاٹش فلسفی تھا، یہ پیدا ہوئے 1711 میں اور مرا ہے 1776 میں ڈیوڈ ہیوم. ڈیوڈ جو ہے انگریزی میں داؤد کی شکل ہے، داؤد. اس کانٹ جو ہے ایمانیول کانٹ، ایمانیول کانٹ یہ جو ہے یہ پیدا ہوا ہے، نام اس کا ایمانیول ہے، جس کا میرا خیال ہے مطلب عبداللہ ہے لیکن عبدیت کے خلاف ہے. یہ پیدا ہوا ہے 1724 میں، تو تقریباً جو ہے 13 سال اس سے اس کے بعد جو پیدا ہوا ہے، اور پھر یہ ابھی اس کے، اور مرا ہے 1804 میں، تقریباً 80 سال کی عمر میں. تو ہیوم سے متاثر تھا، لیکن یہ کہ ہیوم سے اس نے آگے جانے کی بھی کوشش کی. کانٹ نے اپنے ہمعصر فلسفی ڈیوڈ ہیوم کی یہ رائے قبول کی کہ عقل زیادہ انسانی خواہشات کی تسکین کا جواز فراہم کرتی، یعنی عقل دونوں، یعنی عقل کی کوئی، جیسے کہ ہم نے دیکھا عقل اطلاعات فراہم نہیں کر سکتی، اسی طرح جو ہے عقل جو ہے عقل اخلاقی اگر کہیں تو وہ بھی اطلاعات فراہم نہیں کرتی، وہ صرف جو ہے منظم کرتی ہے اطلاعات. تو اطلاعات کہاں سے آتی ہیں؟ علم کے میدان میں اطلاعات حواس سے آتی ہیں، اور کیونکہ اخلاقیات کا تعلق عمل سے ہے اور عمل خواہشات سے منسلک ہیں، تو اطلاعات جو ہے خواہشات سے آتی ہیں، اور عقل صرف ان خواہشات کو جو ہے منظم کرتی ہے. تو کانٹ نے اپنے اہم اثر فلسفی ڈیوڈ ہیوم کی یہ رائے قبول کی کہ عقل زیادہ انسانی خواہشات کی تسکین کا جواز فراہم کرتی، جواز فراہم کرتی ہے، ان کو ماڈریٹ بھی کر سکتی ہے، اور یہ بھی بتاتی ہے کہ ان کو کیسے حاصل کیا جائے. تنویری عقلیت یعنی انلائٹنمنٹ ریشنالٹی، خود غرضانہ عقلیت سیلف انٹرسٹڈ ریشنالٹی، ان معنوں میں ہے کہ یہ عقلیت تمام خواہشات انسان نفسانی کی لامحدود تسکین کا جواز فراہم کر سکتی. ہیومن بینگ کا حق ہے کہ وہ جو چاہے، چاہنا چاہے، چاہ سکے. کوئی عمل بذات خود حلال یا حرام یا اچھا یا برا نہیں ہے، ہر وہ عمل جائز ہے جو ہیومن بینگ کو پسند کرے، بشرطے کہ اس عمل کے وقوع پذیر ہونے کے نتیجے میں کوئی دوسرا ہیومن بینگ اپنے پسندیدہ عمل کو انجام دینے سے محروم نہ رہ جائے. اس ضابطے کو پرنسپل آف یونیورسلائزبلٹی کہتے ہیں، یعنی ہر عمل یونیورسلائزیٹی مطلب کسی بھی عمل کو عالمگیریانہ، تو ہر عمل کرتے ہوئے، یعنی کانٹ کہتا ہے کہ یہ سوچو کہ یہ عمل جو ہے ایک آفاقی قانون بن جائے، ان معنوں میں کہ وہ اپنے آپ کو جو ہے دوسروں کی جگہ دیکھو، رکھ کے دیکھو، اور اگر یہ عمل جو ہے عالمگیریانہ، تم یہ سوچ سکو کہ عالمگیر بن سکتا ہے تو وہ جائز ہے، ورنہ وہ جائز نہیں ہے. تو اس میں دو تین باتیں سمجھنے کی، جیسے کہ میں نے کہا کہ کانٹ علم نظری کہہ لیں، یہ کہتا ہے کہ حواس جو ہیں اطلاعات فراہم کرتے ہیں، اس کا مطلب ہے عقل اطلاعات فراہم نہیں کر سکتے، عقل صرف اطلاعات کو منظم کرتی ہے، اور یہ تنظیم دو سطح پہ کرتی ہے، فہم
کی بنیاد پہ جو فہم جو ہے وہ تصورات فراہم کرتا ہے، اور عقل جو فہم سے بالا جو عقل ہے وہ خیالات فراہم کرتی ہے، اور خیالات جو ہے بنیادی طور پہ اصول عامہ ہیں، یہ بھی تنظیم کے اصول ہیں۔ تو پہلے جو عقل تصورات کی بنیاد پہ اس اطلاعات کو منظم کرتی ہے، اور پھر جو اطلاعات منظم ہو جاتی ہیں تصورات کو بنیاد پہ ان کو اصول عامہ کی بنیاد پہ منظم کرنے کی کوشش کرتی ہے۔ تو یہ تو علم نظری میں، علم عملی کا بھی یہی چیز ہے۔ علم عملی میں یہ ہے کہ اطلاعات جو ہے یا عمل کی وہ خواہشات سے آتی ہیں، کہ خواہشات بتاتی ہیں کیا کرنا چاہتا ہوں میں، عقل نہیں بتا سکتی۔ عقل یہ سوال اٹھاتی ہے کیا مجھے یہ کرنا چاہیے کہ نہیں، تو وہ منظم کرتی ہے میرے عمل کو، دو معنی منظم کرتی ہے۔ پہلے کہتی ہے کیا مجھے یہ کرنا چاہیے، تو یہ اخلاقی سوال ہے، اور ٹیکنیکل سوال یہ ہے کہ اس کو اگر کرنا چاہیے تو کیسے اس کو کروں، سمجھے؟ یہ دو سوال ہیں۔ تو یہ جو ہے مورل کوشچن ہے، اخلاقی سوال ہے، اور یہ ٹیکنیکل کوشچن ہے۔ اسی کو سیلف انٹرسٹڈ ریشنالٹی کہتے ہیں، خود غرضانہ ریشنالٹی، ان معنوں میں کہ یہ خواہشات کا انکار نہیں کرتی بلکہ خواہشات کی تنظیم کرتی ہے صرف، کیونکہ عقل خود جو ہے یہ نہیں پتا، وہ خود کوئی چیز نہیں ہے، وہ صرف ایک اصول تنظیم ہے۔ اور جو تصور یا اصول عامہ جو ہے خواہشات کی تنظیم کرتا ہے، وہ عالمگیری اصول ہے، اور اس اصول کی بنیاد یہ ہے کہ ہر انسان خدا ہے۔ اس کا مطلب ہے میں جو چاہنا چاہوں چاہ سکتا ہوں، لیکن یہ کہ میرے چاہنے سے دوسرے انسان کے خدائی پر حرف نہ آئے، اس کی آزادی میں میں رخنا نہ ڈالوں۔ تو بنیادی وہی اصول ہے جو لبرل اصول کہتے ہیں، کہ میں میرا مکہ وہاں تک جا سکتا ہے جہاں سے تیرا ناک شروع ہوتا ہے۔ تو کانٹ کہتا ہے کہ کوئی بھی عمل کرنا چاہو تو یہ سوچو کہ وہ عالمگیری عمل بن جائے، یعنی چوری کرنا چاہو تو یہ سوچو کیا چوری جو ہے ایک عالمگیر اصول بن سکتا ہے کہ نہیں۔ اگر اس کا جواب ہاں ہے تو چوری صحیح ہے، اور نہیں ہے تو چوری صحیح نہیں، چوری بذات خود غلط اور صحیح نہیں۔ یعنی عالمگیری اصول کیوں نہیں بن سکتا، کم از کم آج ہماری اس لیے نہیں بن سکتا کہ میں دوسرے کے سامان کی چوری کر رہا ہوں تو مجھے اس لیے سوچنا چاہیے کہ یہ کیا میں اس بات کو جائز سمجھوں گا کہ دوسرا میرے سامان کی چوری کرے۔ تو اس میں اہم بات جو ہے یہ سمجھنے کی ہے کہ عقل خود یہ نہیں بتاتی کہ گزات خود کوئی چوری جائز اور ناجائز ہے اخلاقی طور پہ، کیونکہ عقل کے پاس ایسا کوئی آلہ نہیں ہے، اور عقل جو ہے مذہب کا یہ دعویٰ رد کرتی ہے کہ وہ اخلاقیات فراہم کرتی ہے کانٹ کے نزدیک۔ تو اب اخلاقیات جو ہے صرف اس کا ایک اصول یہی ہوگا کہ کیا میں اپنے آپ کو دوسروں کی جگہ پہ رکھ سکتا ہوں، تو مطلب یہ کہ اگر دوسرے کا مال ہے تو ٹھیک ہے، میری خواہش یہ ہے کہ میں چوری کر لوں کیونکہ میرے سامان میں اضافہ کروں، لیکن مجھے دوسروں کو کی جگہ کہ کیا یہ اگر میں علی ہوں تو کیا میں اس کی چوری کروں گا، تو علی کا سامان ہے تو میں چوری کروں گا، لیکن کیا یہ میرا سامان ہوتا تو یہ میں نے دوسروں کی جگہ اپنے آپ کو رکھا تو میں کرنی، میرا سامان تو چوری نہیں، تو اس کا مطلب ہے مجھے چوری نہیں کرنی چاہیے۔ یہ عالمگیری اصول ہے، لیکن اس میں جیسا کہ آئے گا عالمگیری اصول کوئی مطلق کرائٹیرین یا میزان فراہم نہیں کرتا، کیونکہ میری یہ صلاحیت کہ میں کسی چیز کو عالمگیر یا سگوں یا نہیں سگوں، معاشرے اور اس کے معیارات کے بدلنے سے، اور تعلیم اور نظام اور میرے فہم کے بدلنے سے بدلتی رہتی ہے، جیسے کہ ہم دیکھیں گے۔
تو یہ جو ہے اس قاعدے کے مطابق چوری کرنے کے عمل کا جواز پیش نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ اس میں کیونکہ کوئی یہ نہیں چاہ سکتا کہ ہر شخص کو چوری کی اجازت ہو، اس صورت میں خود اس کی املاک کی بھی چوری ہو جائیں گی۔ تو اسی کو سیلف انٹرسٹڈ کہتے ہیں کہ میں صرف خود غرض نہیں ہوں بلکہ انلائٹنڈ سیلف انٹرسٹ، یعنی مطلب یہ ہے کہ میں میری خود غرضی جو ہے عقلی خود غرضی ان معنوں میں ہے کہ میں گو کہ میں اپنے مال کو بڑھانا چاہتا ہوں، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر چوری کو جائز سمجھا گیا تو میرا مال بھی چوری ہو سکتا ہے، اور ایسا معاشرہ قائم ہوگا جس میں ہر مال ہر ایک کا ملکیت کا کوئی تحفظ نہیں ہوگا، تو ایسے معاشرے میں جو ہے لانگ رن میں نہ صرف یہ کہ دوسروں کو نقصان ہوگا بلکہ مجھے بھی نقصان ہوگا۔ تو اس قاعدے کے مطابق چوری کرنے کے عمل کا جواز پیش نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ یہ کوئی نہیں چاہ سکتا کہ ہر شخص چوری کرنے کی اجازت ہو، اس صورت میں خود اس کی املاک بھی چوری ہو جائیں گی اور یہ قابل قبول ناقابل قبول ہے۔ لیکن زنا بالرضا کا جواز ہے، کسی فرد کی زنا بالرضا سے کسی دوسرے کا زنا بالرضا کا ارادہ تکمیل پہنچنے سے نہیں رک جاتا، لہذا زنا بالرضا ایک عالمگیری طور پہ مستحسن فعل ہے۔ لیکن مطلب یہ کہ یہ ہو سکتا ہے کہ کانٹ کے زمانے میں زنا بالرضا کو عالمگیریانہ نہ جا سکتا ہو کیونکہ وہ لوگ عیسائی تھے، لیکن یہ کہ جب عیسائیت کمزور ہو گئی تو عالمگیری اصول ہی کے مطابق زنا بالرضا جو ہے وہ جائز ہو گئی۔ مثلا کانٹ کے زمانے میں جو ہے لواطت جو ہے لوگ اس کو جائز نہیں سمجھتے تھے، ان معنوں میں کہ وہ اس کو عالمگیریا نہیں سکتے تھے اس بنیاد پہ کہ ان پہ عیسائیوں کا کچھ اثر باقی تھا، لیکن آج اس کو عالمگیریا سکتے ہیں تو اس کو جائز بنا رہے ہیں۔ سرمایہ کی بڑھوتری اور آزادی کا فروغ، اچھا تو یہ الگ بحث آگے شروع ہوگی سرمایہ اور آزادی کا تعلق، تو اس پہ انشاءاللہ اگلی بار بحث کریں۔ سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک واتوب الیک ونتوب الیک، سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ ونور عرشہ محمد وآلہ وصحبہ وزوجہ وذریتہ اجمعین۔